चलो बाहर बात कर रही है चलो बात चलो बाहर आओ बाहर बाहर बात करेंगे अरे गुम्बे रो रहा हूँ क्यों रो रही हो पापा आप लोग ने मेरा रिश्ता तय कर दे मेरा रिश्ता क्यों तय कर दिया मेरी जान آپ لوگوں کی باتیں نہیں مانتی مجھے اللہ پوچھے گا اللہ سزا دے گا اس طرح آپ لوگوں کو بھی پیر پوچھے اسی طرح آپ لوگوں کو بھی پیر پوچھے لیکن آپ کو یہ غیرت نہیں ہے یہ شیطان آیا ہے آپ کے پاس بیٹی یہ تمہارا شادی قسمت میں تھا ہم کیا یہ شادی تمہاری قسمت میں تھی بیٹی یہ تمہارا بیٹی یہ تم لیکن اللہ آپ کو پوچھے گا جب میں نے حکم دیا تھا تو آپ میرے حکم کی خلاف کیوں گئی تب کیا آپ کا یہ رشتہ توڑ رہا ہوں آپ کا یہ رشتہ ہم ماں کو پرے دا خبر تھا طلاق مان کر رہے ہیں آپ کا یہ رشتہ یہ دراغش نہیں کہ آپ کا یہ رشتہ توڑ رہا ہوں کہ آپ کی شادی اس سے نہیں ہوتا نہیں ہوگی دان مل سم معصوم جو کہ قسم دا سے اردو ہو دے ہوئے ہیں کہ آپ کی شادی اس سے توڑ رہا ہوں آپ کی شادی نہیں ہوگی یار کہ آپ کی شادی نہیں ہوگی اس سے والے بابا ماشا کے بہن اس سے نارمل لگا ہے آپ نے زندگی برباد کی ہے میں نے آپ کی زندگی برباد کر لیا آپ نے زندگی برباد آپ کی زندگی برباد کر لیا آپ نے زندگی برباد آپ کی زندگی برباد کرنے والی تھی تو خبر تلا ہوا کہ تتلا آپ مان میں بیا ہوا رہا تھا گیم ٹاس والا گیا ہے منا سے شار مول دینا بچتا میں آپ نے میں اپنے غیرت میں آیا کرنو تا دقہ ہوتا لیا مالیم خبری تا سوچ کوا زمانی خبری تا وقی اگدر بھی آوایا تا یو شانتی وار پسی لگی آئی میں اپنے غیرت میں آیا کرنو میں اپنے غیرت میں آیا کرنو میں مرد آئی تا لیا مالی اپنے غیرت میں آیا کرنو نوال پان روز پیلے بھی یو تکی وار تکی میں یو تکی میشی دیر زارہ راشتی کسی دیر ملک سارو کار اپنے غیرت میں آیا کرنو میں اپنے غیرت پر آتا میڈم میں غیرت پر قسم پر خطر پر پس لگیا دے مناسا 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 میں اپنے غیرت میں آتا بچھا پیا میں اپنے غیرت پر میں آ کر پردے پاکی سلے ہوئے میں اپنے غیرت میں آ کر میں اپنے غیرت میں آ کر آپ کی زندگی برباد کرنے والی تھی میں اپنے زندگی برباد کرنے میں نہ آپ کی زندگی برباد کرنے والی تھی آپ نے زندگی برباد کرنے والی تھی میں آ کی کل گئی دا سے آیا معشوم چیسی کے سبق ہوئی کرنا دوستا چیسی کے سبق ہوئی کرنا معشومان اور رسکات رہے گئی یہاں کہاں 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 تو اپنے حق کی چیننے والا تو میں کون ہوں آپ کی حق چیننے والا میں کون ہوں آپ تو میں کون ہوں آپ کی حق چیننے والا میں کون ہوں آپ کی تو میں تو پاکے وائے گا نا تو میں نہیں چھو تو میں کون ہوں آپ نے حق چیننے والا تو میں کون ہوں آپ کی حق چیننے والا میں کون ہوں آپ تو میں کون ہوں آپ کی حق چیننے والا تو میں کون ہوں آپ نے حق کی چیننے والا تو میں کون ہوں آپ کی حق چیننے والا تو آئے ہو سمجھ تو میں کون ہوں آپ کی حق چیننے والا تو میں کون ہوں آپ نے حق کی آپ کی حق کی چیننے والا آپ کی حق چیننے والا نام کیا ہے بیٹی تو دپرتو نام ہے بیٹا اچھا بیٹا تاتا میں بیٹا ہوئی تھا آپ ایسے چپ کے شاید آہ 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 آ